بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس. بہت ہی زبردست جابز آئی ہیں سعودی عربیہ کی مشہور و معروف کمپنی کے اندر. ویڈیو میں آگے چل کے آپ کو ان کی ساری ڈیٹیلز بتا دیتا ہوں. اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیجئے, اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل مت بھولیے گا تاکہ ڈیلی کی جابس آپ کی طرف آسانی سے پہنچتی رہیں. آج کے دن کافی تعداد میں جابس آئی ہیں, اور ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ آپ کو سمجھ آئے کیسے کیسے اپلائی کرنا ہے اور ویزا کے کتنے چارجز ہیں. چلتے ہیں, گوگل کو اوپن کریں, وہاں پہ لکھیں www.almgai.com. جیسے ہی آپ یہ لکھیں گے اس طرح کی ویب سائٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی. نیچے ریاض کے اندر جابز آئی ہوئی ہے, اگر وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, لیکن میں آپ کو ڈائریکٹ یہاں جو 1500 کے لگ بھگ جاب ہے وہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا صدقہ جاری سمجھ کے, کیونکہ ایسا ہوتا ہے کبھی کہ کافی پوسٹیں ہوتی ہیں جہاں آپ اپلائی نہیں کرنا چاہ رہے, تو آپ کی مطلوبہ جاب وہاں پہ نہیں ہوتی, تو آپ پلیز اسے شیئر کر دیا کریں تاکہ کسی اور کو اس کی مطلوبہ جاب مل سکے. تو چلتے ہیں, یہاں پہ آپ کو جو ہے نیچے آپ نے آ جانا ہے. میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ جی اشتہار ہے, یہ دیکھیں, خود دیکھ لیں. اس کے اندر ہر قسم کی جابس ہیں, ٹیکنیشین لیول کی, الیکٹریکل لیول کی, میکینیکل لیول کی, الیکٹرانکس کی, اس کے علاوہ جو ہے اوپر دیکھ سکتے ہیں پروڈکشن سیکشن کی, اور اس کے علاوہ مشین آپریٹر کی, سینئر ٹیکنیشین کی, کافی جابس ہیں اس میں. تو اپلائی کیجئے. تو فرینڈز, یہ جابس تھیں جو میں نے آپ سے شیئر کی. ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ گروپوں میں اور فیس بک پہ شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. ملتے ہیں ان ساتھ, اللہ حافظ.